بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین بانی بجن سپورٹس لالا عبد الماجد اوان گجرانوالہ سے استاد اعظم پہلوان صاحب ان کی چھت سے آپ کی خدمت میں براہ راست حاضر ہوں. دوستو رات کے تقریباً 11 بج چکے ہیں اور آج میں سمجھتا ہوں یہ پجن سپورٹس میگزین کے لیے ایک اور بہت بڑا اعزاز ہے کہ گجرانوالہ کی وہ نامور ہستی میری دائیں طرف آپ دیکھ رہے ہیں استاد اعظم پہلوان صاحب دو والوں سے ان کا فن سے تعلق رہا ہے. میں نے ابو بکر گلزار چھت پر بھی ذکر کیا تھا کہ گجرانوالہ کو بہت والوں سے دنیا میں پہنا جاتا ہے. فن پہلوانی کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو استاد اعظم صاحب نے اپنی زندگی میں اس فن میں بھی عبور رکھا ہے اور باقاعدہ آج تک ان کا جو پہلوانی کا کھاڑا ہے وہ چل رہا ہے. تو دوستو اس کے ساتھ ساتھ آپ کے فن میں بھی وہ نمایاں رہے ہیں. دوستو آج اسوج 2017 کی پورے پنجاب میں آخری اڑان تھی تو آپ نے ایک سٹیٹس بھی پڑھا ہوگا کہ استاد اعظم پہلوان صاحب کا لاٹو کبوتر اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ چھوٹا یہ کبوتر ہے. یہ آج اسوج 2017 کی آخری اڑان میں پانچویں اڑان میں 7:44:30 پر بیٹھ کر اس نے آج پورے پنجاب میں ونر کبوتر کا اعزاز حاصل کیا ہے. تو استاد جی آپ کو بہت بہت مبارک. اور آپ کیا حال ہے اب آپ کے صحت کے استاد جی؟ پہلوانی کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے. کس دن انشاءاللہ آپ پاس ہم حاضر ہوں گے تو آپ وہ سلسلہ بھی دکھائیں گے. آپ اگر کوئی پیغام دینا چاہیں دوستوں کو کبوتر پر بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ شوق ایمانداری سے کریں اور صحیح کریں. شوق ایمانداری سے کریں اور کچھ نہیں پیغام یہی دیتے ہیں. شوق میں کوئی ایسی بات نہ جس سے شوق خراب. تو دوستو میں ذرا ہیرے کو کہوں گا استاد اعظم پہلوان صاحب نے حال ہی میں یہ اپنی نئی چھت بنائی ہے. یہ جو ہی آپ گجرات سے پنڈی بائی پاس سے گجرانوالہ پنڈی بائی پاس سے گجرات کی طرف جاتے ہیں تو تھوڑے سے فاصلے پہ رائٹ سائڈ پہ یہ چھت نے اپنی کا اپنا کاروبار بھی ہے. ان کی چھت بھی میرے کو کہوں گا کہ آپ کی چھت کا بھی وزٹ کروائے. پہلوان سے چھت دوستوں خصوصاً میرے جو پردیسی بھائی بیرون ممالک بیٹھے ہیں سعودی عرب کے ہمارا تھوڑا ٹائم کا فرق ہے یورپ امریکہ کا ہمارا بہت فرق ہے. تو آپ دوستو میرے ہاتھ میں وہ ہے اور میں سمجھتا ہوں یہ آج اعزاز ہے کہ آج 2017 پورے پنجاب کی ٹاپ پرواز حاصل کرنے والا 7:44:38 پہ شام کو یہ کبوتر بیٹھا ہے اور اس کا بدن میں انشاءاللہ بیٹھے بھی آپ کو دیکھ میری تصویر فڑ لیا تو دوستو میں بھی تقریباً صبح 4 بجے کا اٹھا ہوں آپ کے ساتھ. خصوصاً یہ بھی جو دوست ہمارے یورپ میں امریکہ سے اٹھے ہیں تو میں تقریباً 4 بجے کا میں اٹھا ہوا ہوں اور ابھی میں گھر نہیں ہوں گجرانوالہ میں موجود ہوں. آج ہم نے آپ کو گجرانوالہ کی چیمپئن شپ اور اس کے ساتھ ساتھ پجن سپورٹس میگزین کے لیے یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ لالا جی آپ کو پنجاب کا وہ ونر کبوتر جو آج 7:44:38 پر بیٹھ کر اس نے پنجاب کے تینوں بڑے ٹورنامنٹوں میں
اس نے بہت زیادہ شاندار پرفارمنس دی ہے اور پورے انعام میں ونر کبوتر کا انعام حاصل کیا ہے. یہ میرے دوست ہیں جی, اللہ پاک آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے, آمین. نہیں بھائی, آپ دعا کریں, اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ. میں آپ میں ہر موجود رہتا ہوں, آپ مجھے یاد رہتے ہیں. دوستو, یہ چھوٹا سا لاٹو جس نے آج پورے پنجاب کو جیتا ہے, یہ پجن سپورٹس میگزین کے پلیٹ فارم سے ہم استاد اعظم پہلوان صاحب کے جتنے بھی ان کے شاگرد ہیں ان کی دست سے تعلق رکھنے والے ہیں. یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ آج ان کا یہ لاٹو کبوتر پنجاب کے تینوں بڑے ٹورنامنٹ میں وہ جیت کر بیٹھا ہے. صرف دعا کرنی ہے لالا جی سے. آمین.